بندے ماترم کا مسئلہ اٹھایا گیا. اس پر حضور تاج الشریعہ کے شہزادے جو موجودہ قاضی القضہ حضرت قبلہ سیدی جانشین حضور تاج الشریعہ زیب سجادہ بریلی شریف حضور عزت میاں دامت برکاتہم العالیہ نے اسی اپنے والد اور اپنے خاندان کی روایت کو باقی رکھا اور مسلمانوں کو شرک اور بدعات سے بچاتے ہوئے علی اعلان کہا کہ مسلمان کے لیے بندے ماترم کہنا جائز نہیں. آپ پر قربان میں اسجد رضا اسجد رضا.